الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پیارے بچوں، ہم سبق کر رہے ہیں ہمارا ماحول، ہمارے ارد گرد کی جو بھی چیزیں ان کو ماحول کہتے ہیں۔ فضائی، ہوائی اور آبی آلودگی کے علاوہ ایک اور بڑی قسم شور کی آلودگی ہے، یعنی فضا، ہوا اور پانی کے علاوہ شور بھی ایک چیز ہے جو ماحول کو خراب کرتا ہے۔ وہ کون کون سی چیزیں ہیں؟ ہمارے ماحول میں موجود ٹریفک، لاؤڈ سپیکر، آپ کو پتہ ہے کہ لاؤڈ سپیکر کا مطلب ہوتا ہے جو آواز کو اونچی آواز پہنچاتے ہیں ہمارے تک، موسیقی، اور کارخانوں میں مشینوں کا شور بھی۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمارے کانوں کو نقصان پہنچاتی ہیں، انسانی کانوں کے لیے بے حد نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے۔ ہمارے کان کے دو حصے ہیں، ایک بیرونی کان جو ہمیں نظر آتا ہے، اور ایک اندرونی کان جس میں سننے کے لیے اعصاب ہوتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ شور کی آلودگی سے سر درد کرتا ہے، لگتا ہے کہ پھٹ جائے گا، بے چینی ہوتی ہے، انسان کو سکون نہیں ملتا اور نیند نہیں آتی رات کو، اور جب وہ بے چینی اور نیند کی کبھی کا شکار ہوتا ہے تو وہ چڑچڑا پن پیدا ہو جاتا ہے، کسی سے بات کرنا پسند نہیں کرتا، بات بات پہ لڑائی جھگڑا کرتا ہے، اور بلڈ پریشر اس کا ہائی ہو جاتا ہے۔ بلڈ پریشر سے بھی سر درد ہوتا ہے، اور اس سے دل کی تکلیفیں بھی ہو جاتی ہیں، گردے بھی خراب ہو جاتے ہیں، اور معدے کی تکلیف بھی ہوتی ہے۔ جو ہم کھانا کھاتے ہیں وہ معدے میں جاتا ہے، معدہ کھانا صحیح طرح سے ہضم نہیں کرتا۔ اس کے علاوہ ہمارے پھیپھڑے بھی متاثر ہوتے ہیں، پھیپھڑوں سے ہم سانس لیتے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو جو بڑے شہروں میں لوگ رہتے ہیں ان کے پھیپھڑے سگریٹ کے دھوئیں اور ٹریفک کے دھوئیں کی وجہ سے کالے ہو چکے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جگر کی بیماریاں بھی ہو جاتی ہیں آلودگی سے، اور جلد کے امراض بھی بڑھ رہے ہیں، کیونکہ جلد بہت ہی زیادہ حساس ہمارے جسم کا حصہ ہے۔ آلودگی کے ان تمام اسباب پر قابو پانا ہماری اولین ذمہ داری ہے، یعنی سب سے پہلی ذمہ داری ہے، اولین، جس کو بہت زیادہ اہمیت دینا چاہیے۔ آمنہ نے فکر مندی سے پوچھا، امی ہم ماحولیاتی آلودگی پر کیسے قابو پا سکتے ہیں؟ آمنہ نے بالکل صحیح سوال کیا، ہم میں سے ہر ایک کو اس کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے۔ امی نے کہا کہ ماحولیاتی آلودگی کے بارے میں دنیا کے بہت سے ممالک فکر مند ہیں۔ دنیا بھر میں 5 جون کو ماحولیات کا عالمی دن منایا جاتا ہے، جو لوگوں کو اپنے ارد گرد کا ماحول صاف رکھنے کے لیے آگاہ کرتا ہے۔ آگاہ کرنا، ان کو معلومات بہم منچانا ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے ارد گرد زیادہ سے زیادہ درخت اور پودے لگائیں، کیونکہ درخت ماحول کو صاف رکھتے ہیں اور انسان کے دوست ہوتے ہیں۔ اپنے گھروں اور گلیوں کا کوڑا نالیوں اور نہروں میں نہ پھینکیں، بلکہ کوڑا کرکٹ صرف کوڑے دانوں ہی میں ڈالیں۔ عام طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ گاڑی میں بیٹھ کے کوڑا باہر آرام سے اطمینان سے پھینک دیتے ہیں، یہ غلط بات ہے۔ کوڑا کرکٹ نہ جلائیں، اس سے ہوا آلودہ ہوتی ہے، یعنی اس سے ایسے بخارات اور گیسیں نکلتی ہیں جو آلودگی کا باعث بنتی ہیں۔ پلاسٹک کے تھیلوں کا جلانا آلودگی کا باعث بنتا ہے، اور یہ ایک جرم بھی ہے، کیونکہ پلاسٹک جو ہے وہ کیمیکل کیمیائی مادوں سے بنا ہے۔ تو جو پلاسٹک کے تھیلے ہیں وہ سطح زمین کو خراب کرتے ہیں، جانوروں کی موت کا باعث بنتے ہیں، اور یہ قدرتی طور پر تحلیل نہیں ہوتے۔ ہم دیکھتے ہیں کسی پارک میں جائیں، اچھی جگہ پہ جائیں، تو جگہ جگہ لفافے درختوں اور جھاڑیوں پہ لٹکے نظر آتے ہیں، جو آنکھوں کو برے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیونکہ یہ تحلیل نہیں ہوتے، یہ آبی حیات کی موت کا باعث بنتے ہیں، اور اس کی وجہ سے جب ہم لوگ ان کو جلاتے ہیں تو اس سے خارج ہوتی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ، جس سے زمین کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے۔ اب آمنہ یہ بات سمجھ چکی تھی کہ ہمارے ماحول کا صاف ہونا کتنا ضروری ہے، یعنی یہ ساری باتیں امی نے جب اس کو بتائیں تو آمنہ کو سمجھ آئی کہ ماحول کا صاف ہونا کتنا ضروری ہے۔ اس نے امی سے وعدہ کیا کہ وہ اپنے ماحول کی صفائی کا بہت خیال رکھے گی، پودوں کی خوب دیکھ بھال کرے گی، کیونکہ پودے دیکھ بھال کرنے سے ہی بڑے ہوتے ہیں، پانی دینا، ان کی گوڈی کرنا، نئے پودے لگائے گی، اور نئے پودے بھی لگانے چاہیے۔
اور پودا آپ کو پتہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پودا لگانا صدقہ جاریہ اور مسلمانوں کو اس کی ترغیب دی. مچھلی کا پانی بھی آلودہ نہیں ہونے دے گی. اور پھر اس نے اگلے دن آمنہ نے اسکول میں سب بچوں کو ماحول صاف ستھرا رکھنے کی ضرورت اور اہمیت کے بارے میں بتایا. ہم جن چیزوں کو اہمیت دیتے ہیں وہ ہمارے عمل میں آ جاتی ہیں. علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری، اور یہ قرآن کی ایک آیت کے اور اچھے اعمال کرو سے لیا گیا ہے. تو علم حاصل کرو گود سے گور تک. تو پیارے بچوں، ہمارے ہر طرف جو گندگی نظر آتی ہے اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اپنا ایمان تازہ کرنے کی ضرورت ہے. اور ایمان تازہ کیسے ہوتا ہے؟ جب تک ہم اللہ سے نہ جڑیں. اللہ سے کیسے جڑ سکتے ہیں؟ اس کی کتاب کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا اللہ ہمارے سے کیا کہہ رہا ہے. تو امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا. اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.